अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग। आज हमारे पास जो वीडियो है वो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की वीडियो है और वो उसमें बता रहे हैं क्वालिटीज़ ऑफ अल्लाह। तो ये ऐसी क्वालिटीज़ हैं जो मखलूक और खालिक के फ़र्क को एक साफ़ तौर पे दिखाती हैं। और अल्लाह की ज़ात आपको पता ही है कि बहुत ग्रेट ज़ात है, तो उसमें बेतहाशा क्वालिटीज़ पाई जाती हैं। और आज हम सुनते हैं कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब इसको कैसे डिस्क्राइब करते हैं। इन्नल्लाहा फालिकुल हब्बि वन नवा, बेशक अल्लाह ही है फाड़ने वाला दाने को और गुठली को। यानी जमीन में जो हम अनाज बोते हैं, गंदम का दाना बोया जाता है, उसे फाड़ता है अल्लाह ताला, दो पत्तियां बाहर निकलती हैं और फिर एक उसका पूरा बूटा लग जाता है। इसी तरीके से आप आम की गुठली को जब बोते हैं, शुरू में दो पत्तियां उसकी भी बाहर आती हैं, बहरहाल फिर साल हा साल लगते हैं, ऑलमोस्ट 8 साल लग जाते हैं उसे पहली दफ़ा फल देने के लिए। तो अल्लाह ताला ही ये सारे मामलात लेकर चलने वाला है। युखरिजुल हय्य मिनल मय्यित, अल्लाह ताला निकालता है जिंदा को मुर्दा से। ज़मीन मुर्दा होती है, बाकी जगहों पे कुरान में आता है कि हम मुर्दा ज़मीन की तरफ बारिश भेजते हैं और एकदम हरी भरी हो जाती है। यानी पोटेंशियली उसके अंदर ज़िंदगी होती है, लेकिन वो बारिश की बरकत से अल्लाह ताला उसे मुर्दे में से ज़िंदा निकाल देता है। व मुखरिजुल मय्यिति मिनल हय्य, और निकालता है अल्लाह ताला मुर्दा को जिंदा से। बज़ाहिर तो अंडा मुर्दा ही है ना। बाद लोग साइंटिफिकली इसके ऊपर एतराज़ भी करते हैं कि जी वो अंडे के अंदर ज़िंदगी तो होती है, और आप ये मिसाल क्यों देते हैं। कुरान चूँकि लिटरेचर की ज़ुबान में बात करता है, अगरचे कुरान ने ये मिसाल नहीं दी है, लेकिन हम समझाने के लिए अपनी दुनिया की ज़िंदगी से प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स देते हैं। सही कि अंडा बज़ाहिर मुर्दा होता है, उसमें से चूज़ा निकल आता है। सही है। मुर्गी जिंदा है और वो बज़ाहिर एक मुर्दा चीज़ देती है, यानी अंडा। लिटरेचर की ज़ुबान के अंदर, हमारी कॉमन ऑब्जर्वेशन के अंदर तो इसी तरीके से बात होगी। सही है। तो जिंदा में से मुर्दा, मुर्दा में से जिंदा। और अगर आप इसको एथिकली देखें तो काफिरों के घर मुमिनीन पैदा हो जाते हैं, मोमिनीन के घर काफिर पैदा हो जाते हैं, वो भी तो जिंदा और मुर्दा है। बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है कि अल्लाह का जिक्र करने वाला जिंदा की मिस्ल है और अल्लाह का जिक्र ना करने वाला मुर्दा की मिस्ल है। जिक्र तो फिर बाद की चीज़ है ना, इससे बड़ी चीज़ है ईमान की दौलत। जो ईमान लाने वाले हैं वो जिंदा हैं, जो ईमान नहीं लाने वाले, इनको अल्लाह ने कुरान में मुर्दा कहा है। बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है कि हक बात वही कबूल करते हैं जो बात को सुन लेते हैं, और मुर्दों को तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन ही उठाएगा। यानी अकल के अंधे जो बात को कबूल नहीं करते, उनको अल्लाह ताला ने मुर्दों से तशबीह दी है। सही है। ज़ालिकुमुल्लाहु फ़अन्ना तुफ़कून, ये है तुम्हारा अल्लाह, तुम्हारा रब, तो कहाँ फेरे जाते हो, कहाँ बह के जाते हो। यानी जिस रब की ये क्वालिटीज हैं, उसे अपना माबूद मानो, उसे अपना इलाह मानो और उसी से ही दुआएं मांगो। अल्लाह को छोड़कर और हस्तियों की तरफ क्यों मुतवज्जे होते हो, हालांकि उनके पास तो कोई क्वालिटी इसमें से नहीं है कि वो गुठली में से दरख्त को निकाल लें, दाने में से पौधे को निकाल लें। ये तो किसी को पता भी नहीं है। लोग कहते हैं नहीं, निगाह मार के ये कर देते हैं, वो कर देते हैं। मेरे भाई, ज़मीन को अल्लाह ने एक ही बार ऑर्डर दिया हुआ है, कितनी ताबे फरमान है। मैं अक्सर हैरान होता हूँ ज़मीन के ऊपर, मिट्टी के ऊपर। आप देखें कि सड़कों के किनारों के ऊपर भी ये मंजर तो आपको इस्लामाबाद में कसरत से नज़र आएगा, क्योंकि वहाँ की आबो हवा बड़ी मौजू है जी जी इस सब्ज़े के एतबार से। तो बारिश की वजह से जब पानी सड़कों पे बहता है ना, तो वो साथ मिट्टी को भी बहा ले जाता है। फिर अल्टीमेटली सड़कों के कॉर्नर्स के ऊपर उन्होंने छोटे छोटे सुराख बनाए हैं, जिसके ज़रिए वो पानी गटर के अंदर और फिर नदी नालों तक अल्टीमेटली पहुंच जाता है। सही है। तो वो जो जिन नालों से वो जाता है ना, वो गटर में जब गिर रहा होता है ना, उस जगह सारा पानी इकट्ठा होता है वो, और साथ मिट्टी भी लेके आया होता है, तो थोड़ी सी मिट्टी वहाँ पे बाकी रह जाती है। इसी तरीके से फुटपाथ और सड़क का जो जॉइंट होता है, उसमें भी आप देखते हैं हल्की सी मिट्टी रह जाती है जनाब, उसमें से भी पौधे निकल रहे होते हैं। देखा आपने कितनी ताबे फरमान है ये मिट्टी। बस किसी तरीके से भी वहाँ पे बीज पहुँच गया, चाहे वो किसी चिड़िया के जरिए पहुँचा, किसी और जानवर के जरिए पहुँचा। जमीन छोड़ दें आप, ये पुराने जो किले हैं, पुरानी दीवारें जो मिट्टी की चुनाई के साथ थी, आप देखें उन पे बारिश होती है, उसमें से भी कितने बड़े बड़े दरख्त निकल आते हैं। बिल्कुल ऐसे ही। यानी अल्लाह ताला का ऑर्डर है। मिट्टी को देखने में ही हकीर चीज़ है, लेकिन उगाती है।
زبردست زبردست. دوسری طرف سونا سب سے قیمتی دھات ہے، اس میں آپ بیج ڈالیں تو کچھ بھی نہیں نکلے گا. یہ اللہ تعالیٰ نے مٹی کے اندر کوالٹی پیدا کر دی ہے. صحیح ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے یہ ہے تمہارا رب اللہ، اسے اپنا معبود مانو جس کی یہ کوالٹیز ہیں. فالق الاصباح، صبح کو نکالتا ہے رات کی تاریکی سے پھاڑ کر، کیسے گریجولی روشنی پھیلتی ہے. بالکل. وجعل اللیل سکنا، اور رات کو اس نے بنایا ہے آرام کرنے کے لیے. والشمس والقمر حسبانا، اور سورج اور چاند کو حساب کے لیے رکھ دیا ہے. سارا یہ حساب ہی سورج اور چاند کی وجہ سے چل رہا ہے، چاہے آپ کے لیونر ایئرز ہوں چاہے سولر ایئرز ہوں. بالکل. پھر چاند ایک کیلنڈر بھی ہے آسمان میں. آپ دیکھیں کہ چاند جب نکلتا ہے بالکل باریک ہوتا ہے، پھر وہ سیمی سرکل بن جاتا ہے 7 دن کے بعد، پورا سرکل بن جاتا ہے 14 دن کے بعد، پھر وہ دوسری طرف سیمی سرکل بن جاتا ہے 21 دن کے بعد. تو تھوڑی بہت اگر آپ کو سمجھ ہو تو آپ چاند کے ذریعے تاریخ بتا سکتے ہیں قریب کہ یہ والی تاریخ، اندازہ ہو جاتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. یہ اللہ کی طرف سے کیلنڈر ہے. پھر روزانہ کا ایک کیلنڈر 24 گھنٹوں کا، سورج کے نکلنے سے لے کر غروب ہونے تک. گھڑیاں تو اب ہم نے بنا لی ہیں نا، پہلے تو لوگ اسی کے ذریعے سب کچھ کرتے تھے. ورٹیکل چیز بالکل ایسے ہی. اپنے گھر کی چھت پہ گاڑ لیتے تھے، اس کے سائے کے ذریعے نمازوں کے اوقات بھی معلوم کرتے تھے، ٹائمنگ بھی معلوم کر لیتے تھے. پھر جس دن سورج نہیں نکلتا تھا اس دن پھر غلطی بھی کھا جاتے تھے. صحیح بخاری میں آتا ہے کہ صحابہ کرام نے ایک دفعہ روزہ افطار کر لیا، بعد میں سورج نکل آیا، کیونکہ اس زمانے میں علم غیب نہیں ہوتا تھا، وہ بابوں کو ہوتا ہے، صحابہ کو تو نہیں ہوتا تھا، ورنہ روزہ افطار کر لیتے. سورج نکل آیا بعد میں. وہ تابعی پوچھتے ہیں کہ پھر کیا کیا تھا؟ انہوں نے کہا پھر اس روزے کی قضا ہی ہم نے دی تھی، کیونکہ ہم تو افطار کر چکے تھے، چاہے غلطی سے کیا، گنتی تو پوری کرنی تھی. آج اگر یہ مسئلہ ہو تو پھر ہم ساتھ یہ بھی سوال پوچھیں گے کہ جی اس زمانے میں علم غیب نہیں تھا ہوتا. یہاں تو ہمارے بزرگ تو کہتے ہیں جناب سورج تو ہم سے پوچھ کے چڑھتا ہے، ہم تو پوری دنیا کو ایسے دیکھ رہے ہیں جیسے ہتھیلی پہ رائی کا دانہ. تو آپ لوگ تو صحابہ، آپ لوگوں کے گھوڑوں کے قدموں کی خاک، جو گھوڑے کے نتنے میں بیٹھے اس کو کوئی غوث قطب ابدال نہیں پہنچ سکتا، تو آپ لوگوں کو نہیں پتا چلا. بعد کے بزرگ تو یہ کچھ سب کچھ دیکھتے ہیں، اس زمانے میں کہانیاں ہوتی نہیں تھی. یاسر ہر ویڈیو میں بابوں کی شامت لازمی آتی ہے. یار اصل میں نا بہت سارے بابے ایسے ہیں جنہوں نے نا ہمارے دین کی اصل شکل ہے نا وہ بگاڑ دی ہے. اس وجہ سے اب ان کی تصحیح کرنا بھی ضروری ہے. آپ کو پتہ ہے بہت سارے علماء کرام نے لوگوں کی تصحیح کرنے کی کوشش کی ہے قرآن و سنت کی روشنی میں. صحیح. لیکن جو میٹھی اور آرام سے بات کرتے ہیں لوگ اس کو پک نہیں کرتے اتنی جلدی. صحیح بات ہے. پھر یہ تھوڑا سا جو اگریشن والا سٹائل ہے یہ انجینئر صاحب کو مجبور رکھنا پڑا ہے. بالکل، اور لوگوں کو سمجھ بھی تب ہی آ رہی ہے یاسر. اچھا آتے ہیں اس ٹاپک کی جانب. یاسر اللہ کے کوالٹیز کے بارے میں بات ہو رہی تھی تو میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ اگر ہم ہر طرف نظر دوڑائیں نا یاسر تو ہمیں عجوبے نظر آئیں گے. بالکل ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے، جیسے مرغی انڈا دے دیتی ہے اور جیسے ایک چھوٹا سا دانہ ہے وہ بہت بڑا درخت بن جاتا ہے. بالکل. اگر یہ دیکھا جائے نا تو یہ ہے ایک جادو ہی. بالکل. ٹھیک ہے نا، لیکن ہم اصل میں اس کے یاسر عادی ہو چکے ہیں. ہم روزانہ دیکھتے ہیں کہ ایک چھوٹا سا پودا لگایا یا چھوٹا سا دانہ زمین میں بو دیا تو اس کے بعد درخت بن جاتا ہے. حالانکہ یاسر یہ بہت بڑی بات ہے. بالکل بلال، اس طرح کے معجزات ہمارے سامنے ڈیلی بیسس پہ ہو رہے ہوتے ہیں، لیکن چونکہ ہم بچپن سے لے کے مرنے تک یہ ساری چیزیں اپنی روٹین لائف میں دیکھ رہے ہوتے ہیں، ہمارے لیے اتنی اہمیت نہیں رہتی. اب جیسے سورج ہے یاسر، سورج صبح نکلتا ہے، پھر ہمیں گرمی پرووائڈ کرتا ہے، پھر رات کو چاند نکل آتا ہے. اب دیکھیں یہ کوئی نہ کوئی تو ہے جو اس سرکل کو شفٹ کر رہا ہے یاسر. بالکل ہے، اور اس کو ایک خاص تناسب کے ساتھ ہمارے تک پہنچا رہا ہے اس کی حرارت. ہاں، اور یہ دیکھیں یاسر کہ اگر مطلب کبھی ایسا ممکن نہیں ہوا کہ سورج کی روشنی یا سورج کی تپش کبھی غلطی سے ڈبل ہو گئی ہو. اگر خدا نہ خاصا ڈبل ہو جائے تو میرے خیال میں تو آدھی آبادی ہی مر جائے، بلکہ پوری آبادی مر جائے گی، اتنا ٹیمپریچر ہائی ہو جائے گا. بالکل ایسے بلال، قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ یہ فرما رہا ہے کہ کن میں کہتا ہوں اور فیکون ہو جاتا ہے. تو یہ پوری جو کائنات ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کے اس طرح تابع ہے کہ اس کو ایک حکم جب دے دیا ہے نا تو اس کے بعد پوری کائنات کی جرت نہیں ہے کہ وہ اپنے وہ اس خاص مدار سے اور خاص حکم کے علاوہ کہیں اور کچھ اور کر سکے. صحیح، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اور یاسر جیسے بارش ہے، دیکھیں بارش بھی کتنی خوبصورت اور کتنی یونیک چیز ہے. بالکل. وہ بھی دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ایک سسٹم بنایا ہوا ہے جس طرح بارش آتی ہے. اور یاسر ہمارے ارد گرد اگر ہم سوچیں نا یاسر تو ہزاروں لاکھوں ایسی چیزیں ہیں
بالکل. اب سمندر کو دیکھ لیں یاسر, سمندر میں کتنی کہتے ہیں کروڑوں قسم کی یاسر نسلیں جو ہیں نا وہ پائی جاتی ہیں, اور ایسی ایسی چیزیں بھی ہیں ہمارے جو یہ حشرات ہیں یا یہ جو مچھلیاں ہیں, ان میں سے یاسر ہزاروں کروڑوں ایسی چیزیں ہیں جو ابھی تک دریافت بھی نہیں ہوئیں. بالکل ایسا ہی ہے. اب جیسے جیسے وہ دریافت ہوتی جا رہی ہیں اللہ تعالیٰ کے اوپر مسلمانوں کا عقیدہ اور بھی زیادہ مضبوط ہوتا جا رہا ہے, کیونکہ ہر ایک کی تخلیق کے اندر نا اس کائنات کے جو رب ہے اس کی ایک جھلک نظر آتی ہے, اس کی طاقت نظر آتی ہے, اس کے کرشمے نظر آتے ہیں. بالکل بالکل. اور ہم اتنے بد نصیب ہیں یاسر کہ ان کرشموں کو دیکھنے کے باوجود بھی ہم اللہ کی نہیں مانتے. بالکل ایسے ہی. یہ ہمارے لیے ایک الارمنگ سچویشن ہے. تو اللہ سے دعا کرتے ہیں یاسر کہ اللہ ہمیں بھی ہدایت نصیب کرے اور پوری دنیا کے لوگوں کو ہدایت نصیب کرے. اسی الفاظ کے ساتھ اگر آپ نے ویڈیو پسند کیا تو اس کو لائک کریں, شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب کریں. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.